Kursi tak ni? Kursi tak ni? Sahin mana? Thank you.
아빠가 아담을 이렇게 사지다 يُسْلِمْ لَكُمْ أَعْمَالَكُمْ وَيَغْفِرْ لَكُمْ ذُنُوبَكُمْ وَمَنْ يُطِعِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ فَقَدْ فَازَ فَوْزًا
عظيما. النكاح من سنتي فمن رضي عن سنتي فليس مني وكما قال عليه الصلاه والسلام. عبد القيم في صاحب جات ساجدہ بغض 20 گرام سونا کے مہر میں میں نے ان کی طرف سے تمام قواعد کے سامنے تمہارے نکاح کو قبول کیا. بارک اللہ لکما و جمع بینکما بالخیر. الحمد للہ رب العالمین. اللہم صل علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. ربنا آتنا فی الدنیا حسنة وفی الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. یا اللہ سب کے گناہوں کو معاف فرما، خطاؤں سے درگزر فرما، سیئات کو حسنات سے مبدل فرما، دین کی حقیقت نصیب فرما، ایمان کی حلاوت کو مستفید فرما. اے اللہ رحم کا کرم کا معاملہ فرما، فضل کا معاملہ فرما. اے اللہ مسلمانوں کو جہاں تک پریشان کیا جا رہا ہے ان کے ایمان کے اعمال کی جان ایمان کی کاروبار کے سب کے حفاظت. اے اللہ شر پسندوں کی شرارتوں سے حفاظت فرما، امن امان کا سے فرما دے، مسلمانوں کو عزت عطا فرما، مسلمانوں کو سر بلند فرما، جو نکاح ہوا ہے اس کے اندر خیر برکت عطا فرما، زوجین میں محبت پیدا فرما، آپس میں ایک دوسرے کے حقوق کے ساتھ میں جن کو گزارنے کی توفیق، ہم سب میں محبت پیدا فرما. اے اللہ نائب کی باقی سے ہماری حفاظت فرما، ہماری تمام دعاؤں سے محض اپنی سے فضل سے حضور صلی اللہ علیہ وسلم سب کو فرما. ربنا تقبل منا انک انت السميع العليم، وتب علينا انک انت التواب الرحيم. صلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. برحمتك يا